अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने नावल अनोखी मोहब्बत की लास्ट एपिसोड स्टार्ट करेंगे। बाबा, मैं अंदर आ जाऊं? अरे मेरी गुड़िया, अब तक सोई नहीं? नहीं, मुझे आपसे बातें करनी थी। अच्छा, फिर आ जाओ बाबा के पास। बेटा, तुम अब खुश हो ना? बाबा, आपने बिना बोले कैसे जाना था कि मैं खुश नहीं? हाइफा ने सवाल किया। क्योंकि मेरी गुड़िया की आंखों में उदासी थी, जो मैंने फौरन देख ली थी, और ये भी जान लिया था कि मेरी शहजादी बेटी किसके साथ खुश रहेगी। उन्होंने नरमी से उसके बाल सहलाकर कहा, लेकिन बाबा, आपने अहमद अंकल को क्या कहा? बेटा, जितना प्यार मैं तुमसे करता हूँ उतना ही प्यार अहमद भी तुमसे करता है। ये तो तुम जानती हो। बस मैंने अहमद को सारी बात बताई। उसने फौरन कह दिया कि जब हमारी बेटी खुश नहीं रह पाएगी तो हम कैसे खुश रह पाएंगे। तो तुम बेफिक्र हो जाओ, इस रिश्ते के टूटने से हमारी दोस्ती पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये सब सुनकर हाइफा की आंखें नम हो गईं। ना बेटा, रोते नहीं। आई लव यू पापा। आई लव यू टू बेटा। बाबा की जान। अच्छा, अब सो जाओ, बहुत रात हो गई है। हाइफा सोने के लिए लेटने लगी, तभी उसका फ़ोन बजा। हमाद कॉलिंग जगमगा रहा था। उसने फ़ौरन फ़ोन उठा लिया। तो कैसा लग रहा है मिसेस हाइफा हमाद बनकर? उसने शोख अंदाज में कहा। बहुत बुरा लग रहा है, हाइफा ने दांत चबाकर कहा। अरे नाराज़ हैं क्या? तो क्या मुझे नाराज़ नहीं होना चाहिए? आप मुझे बता नहीं सकते थे कि मेरा निकाह आपसे हो रहा है? हाँ, बता सकता था, लेकिन कहा तो था कि अब आपको फ़ोन तभी करूँगा जब आप मेरी हो जाएंगी। हाइफा को एकदम से हमाद के कहे वो अल्फाज याद आ गए। वैसे एक तरीका और था जिससे आपको पता चल सकता था, लेकिन आपने शायद नोटिस नहीं किया। वो क्या? हाइफा ने आईब्रो उठाकर पूछा। आपके हाथों पर लगी मेहंदी। उसने मुस्कुराकर कहा। मेहंदी? जी मेहंदी। ज़रा गौर कीजिए अपने हाथों पर, जिन पर मेरा नाम लिखा हुआ है। वो फौरन अपने हाथों को देखने लगी, जहाँ बासानी उसे हमाद का नाम नज़र आ गया, क्योंकि उसने तो अपनी मेहंदी को नज़र भर कर देखा भी नहीं था। हमाद का नाम अपने हाथों पर देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हाइफा, जी, तुम खुश हो ना? आपको क्या लगता है? मुझे लगता है कि तुम खुश नहीं, बहुत खुश हो। हाँ हाँ। अच्छा, अब मैं सो रही हूँ। अरे लेकिन क्यों? क्योंकि मुझे नींद आ रही है बहुत ज़्यादा। अच्छा ठीक है, सो जाओ। आई लव यू। हाँ हाँ। हंस क्यों रही हो? जवाब दो। किस बात का जवाब? यही आई लव यू का। अच्छा ठीक है, देती हूँ, लेकिन बोल कर फ़ोन फ़ौरन बंद कर दूँगी। जो हुक्म सरकार। आई आई के आगे भी बोलो ना। आई हेट यू हमाद। हाँ हाँ, और फ़ोन बंद हो गया। ये लड़की भी ना। कोई बात नहीं, कल रात तो आपसे मैं बुलवा कर रहूँगा। उसने मुस्कुराकर खुद से हम कलामी की। लाल रंग के शरारे में वो आज भी गजब ढा रही थी। स्टेज पर उसे हमाद के पहलू में बिठाया गया। सब लोग माशाल्लाह किए बिना रह नहीं पा रहे थे। इतनी हसीन जोड़ी किसी ने आज तक नहीं देखी थी। हाइफा सर झुकाकर बैठी रही। सब हैरान थे कि हाइफा में इतनी शर्मो हया कहाँ से आ गई। जूता छुपाई की रस्म हयाम और मनाहिल ने की। उसके बाद रुखसती का वक्त आ गया। सब बारी बारी हाइफा से गले मिले। हाशिर ने कुरान पाक के साए में अपनी लाडली बहन को रुखसत किया। घर पहुंचकर हयाम और इफ़रा हमाद के कमरे के दरवाजे पर रास्ता रोककर खड़ी हो गईं। चलें मेरे प्यारे देवर, जेब खाली कर लें, हयाम ने कहा। अरे मेरी प्यारी बहन और भाभी, आपके लिए तो सब कुछ हाजिर है। उसने अपनी जेब से एटीएम कार्ड निकाला और इफ़रा को दे दिया। जितने पैसे चाहिए निकाल लीजिएगा। या अल्लाह, थामी ने अपनी शादी पर दरवाज़ा रुकाई पर वॉलेट दे दिया था, और तुमने एटीएम कार्ड। क्या भाई मिले हैं मुझे, वाह रे वाह। सही कह रही हैं इफ़रापी, इसे बहुत जल्दी है अंदर जाने की। जैद ने दान निकाल कर कहा। हाँ हाँ। हयाम और इफ़रा ने हाइफा को कमरे में बिठा दिया और जाने लगी। आपी, आप यहीं रुक जाए ना। डरो मत, मेरा भाई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा, इफ़रा ने हंसकर कहा, और वो दोनों कमरे से बाहर आ गईं।
حماد دروازہ بند کر کے دھیرے دھیرے اس کے مقابل آ بیٹھا۔ حائفہ نے اپنی مٹھیاں سختی سے بند کر لیں، جسے حماد نے بخوبی دیکھ لیا تھا۔ حماد نے گلا کھنگار کر بات کا آغاز کیا، تو میں نے تمہیں اپنا بنا ہی لیا، اللہ نے تمہیں میرے نصیب میں لکھ دیا، جتنا شکر ادا کروں کم ہے، مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ اس وقت تم میرے سامنے ہو۔ حماد نے جیسے ہی اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا، اس سے پہلے ہی حائفہ نے تیزی سے اپنا گھونگھٹ اٹھایا اور ہاتھ آگے کر کے کہا، میری منہ دکھائی کہاں ہے؟ حماد کو حائفہ سے کسی اچھے کی امید نہیں تھی، لیکن اس حرکت کی تو بالکل بھی نہیں تھی۔ اللہ اللہ، ظالم لڑکی، شوہر ہوں تمہارا، ہاں تو منہ دکھائی بھی شوہر ہی دیتے ہیں، اس نے لاپرواہی سے کہا۔ گھونگھٹ اٹھانے پر شوہر منہ دکھائی دیتے ہیں، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ آپ اپنا گھونگھٹ خود اٹھا چکی ہیں، اور اب میں آپ کو کوئی منہ دکھائی نہیں دینے والا، حماد نے شرارت سے کہا۔ حائفہ نے غصے سے تکیے اٹھا کر اسے مارنا شروع کر دیے۔ ارے ارے، مشرقی لڑکیاں اپنے شوہر کو مارتی نہیں ہیں، تمہیں کسی نے بتایا نہیں؟ ہاں، نہیں بتایا، کیا کر لیں گے؟ اچھا بابا، رکو دیتا ہوں، لیکن پہلے مارنا بند کرو۔ حائفہ فوراً سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ تم اپنا گھونگھٹ نیچے کرو، پھر دوں گا۔ حماد، کیا ہے بھائی؟ حائفہ پلیز کرو نا، میں اپنے ہاتھوں سے تمہارا گھونگھٹ اٹھانا چاہتا ہوں، کیا تم میری اتنی سی بات نہیں مان سکتی؟ حماد نے جس محبت سے یہ سب کہا، حائفہ کو حماد سیدھا اپنے دل میں اترتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے فوراً اپنا گھونگھٹ نیچے کیا۔ حماد اس کی اس ادا پر مزید دیوانہ ہو گیا۔ اس نے آہستہ سے گھونگھٹ اٹھایا، بہت اچھی لگ رہی ہو، پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت۔ آخر میرے پیار کا اثر ہے، مذاق بات تھوڑی ہے۔ حائفہ نے مسکرا کر شکریہ کا اظہار کیا۔ اس نے سائڈ ٹیبل سے ایک مخملی ڈبی نکالی اور اس کے اندر سے ہیرے کی انگوٹھی نکال کر حائفہ کی انگلی میں پہنا دی۔ تو کیسی لگی انگوٹھی؟ حائفہ نے انگوٹھی کو بغور دیکھتے ہوئے کہا، یہ تو بہت قیمتی لگ رہی ہے، تم سے قیمتی کچھ نہیں میرے لیے، بہت خوبصورت ہے۔ وہ تعریف کیے بنا رہ نہ پائی۔ تمہاری خوبصورتی کے آگے یہ کچھ بھی نہیں، حماد نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا۔ حائفہ اس کے اس طرح دیکھنے پر شرم سے لال ہو گئی اور فوراً اٹھ کر بولی، میں ذرا چینج کر کے آتی ہوں۔ حائفہ جیسے ہی جانے لگی، حماد نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا، کیونکہ وہ اس لمحے کے لیے تیار نہیں تھی، اس لیے حماد کے کشادہ سینے سے جا لگی۔ اس کا ہاتھ حماد کے دل کے اوپر تھا، جس سے وہ حماد کے دل کی دھڑکنیں بآسانی محسوس کر سکتی تھی۔ حماد کی آنکھوں کی تپش حائفہ کو اپنے چہرے پر محسوس ہوئی۔ اس نے فوراً اپنا ہاتھ چھڑانے کے لیے کوشش کی، لیکن حماد نے اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت اور مضبوط کر لی۔ حائفہ منمنائی، حماد جی حماد کی جان، میرا ہاتھ چھوڑیں۔ تمہارا ہاتھ چھوڑنے کے لیے تو نہیں پکڑا، تم نہیں جانتی حائفہ کہ تم میرے لیے کیا ہو، تم اتنی آسانی سے مجھے نہیں ملی، بہت دعاؤں کے بعد ملی ہو، جانتی ہوں میں سب۔ نہیں، تم وہ سب نہیں جانتی، مطلب میں نے تمہیں پہلی بار حیام بھابھی کی مہندی میں نہیں، ایک مال میں دیکھا تھا۔ حماد نے اسے ساری بات بتائی کہ کس طرح اس نے کتنے دن حائفہ کو سڑکوں پر تلاش کیا، مال کے فوڈ کورٹ میں کتنے چکر لگائے، لیکن اسے وہ کہیں نہیں ملی۔ میں نے تمہیں اپنی دعاؤں میں مانگا ہے حائفہ، راتوں کو جاگ کر، رات کی تاریکی میں اپنے اللہ سے مانگا ہے۔ میں بہت خوش نصیب ہوں کہ میرے اللہ نے تمہیں میرے نصیب میں لکھ دیا ہے۔ حائفہ ساری کہانی سننے کے بعد حماد کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھنے لگی۔ آپ مجھ سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ میں تم سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ حماد نے اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھ کر کہا، I love you حائفہ۔ I love you too حماد، اس نے شرما کر کہا، اور حماد کے سینے پر اپنا سر رکھ دیا۔ حماد نے اپنے دونوں بازو حائفہ کی کمر کے گرد حائل کر کے اسے اپنے اور بھی قریب کر لیا۔ اپنے گرد حماد کی گرفت مضبوط پا کے حائفہ نے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ اسے حماد جیسا جیون ساتھی ملا۔ اس نے دل ہی دل میں دعا کی کہ اس دنیا میں تو حماد اس کا نصیب ہوا، اللہ پاک جنت میں بھی اسے حماد کا ساتھ نصیب فرمائے، آمین۔ تو یہ ناول یہیں پہ اینڈ ہوا۔
تو نیکسٹ ناول کے ساتھ انشاءاللہ کل پھر سے حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ اور ایک نئے ناول کے ساتھ. تو پلیز اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو میری ویڈیوز کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز کو اپنے فیملی اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں. بہت شکریہ.